बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। आलमी इदारे इमरान खान की रिहाई के लिए मैदान में आ गए। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने पिछले 2 बरसों को इमरान खान की रिहाई और मुकदमात जो PTI पर और उनके मुख्तलिफ कायदीन के ऊपर बनाए गए, इस हवाले से क्या लिखा है। और इसके साथ साथ एक और आलमी इदारे ने भी पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के बारे में क्या कहा, यह आपको बताएंगे आज के सेशन पे। और फिर हलीमा खान बेटों की पाकिस्तान आमद और नाइक कॉप के हवाले से एक अपडेट है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर व्यूअर्स, इसके साथ साथ आपको ये भी खबर दे दें कि तारिक फजल चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत दे रहे हैं कि आए बैठे। ये किसके कहने पर दावत दी गई या फिर ये ट्रक की बत्ती है? और तारिक फजल चौधरी जो अपनी सीट खुद नहीं जीत सके, जिनके ऊपर इस वक्त भी केसेस हैं, क्या वो इस कैपेसिटी में हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत की तरफ से कहें कि आएँ और मुज़ाकरात करते हैं? और फिर माजी में कैपिटल हिल वाले जिन्होंने हमले किए, जिनको आप क्या क्या कहते रहे, आज आप डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम का हकदार क्यों कह रहे हैं? और पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स के जो तांबे के ज़खायर हैं, इसका इस बयान से क्या ताल्लुक है? और फिर एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई जी इस्लामाबाद में। अमेरिका से कुछ लोग आए और ये 3 घंटे से ज़ायद मुलाकात जारी रही। ऐसा क्या हो रहा है, ये भी आपको बताएंगे। और फिर व्यूअर्स, पाकिस्तान की आवाम के लिए मुझे नहीं पता है खुशखबरी है ये क्या है, 200 की बजाय 300 यूनिट्स तक प्रोटेक्टेड शरह में लाने की तजवीज़ है। क्या ये वाकई खुशखबरी है? इसका भी पोस्टमार्टम करेंगे। और फिर अभी एक स्कैंडल पूरी तरह पाकिस्तान के मीडिया पर सामने नहीं आया और इसमें कुछ पीसेस में आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो इसी दौरान एक और स्कैंडल भी सर उठा रहा है। इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन जो सबसे अहम चीज़ है कि हलीमा खान की पिछले कुछ महीनों के अंदर जो एंट्रेंस थी आपकी अडाला जेल के अंदर, इसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई। और उसकी एक बुनियादी वजह यह थी कि ख़ानदान के लोग कभी भी अपने प्यारों को धोखा नहीं देते। हलीमा खान ने जब भी बाहर आई, मिनिमम पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा, अगर खान साहब अपने दौरे हुकूमत में चाहते तो दर्जनों ओहदे बनाकर इसमें खानदान के लोगों को सेटल कर सकते थे। लेकिन इमरान खान ने ऐसा नहीं किया। पार्टी के वर्कर को जगह मिली, उसकी कोशिशों का ये नतीजा है कि आज ये मरूसी जमात नहीं है। इसीलिए इमरान खान के साथ लोग आज भी खड़े हैं और उनकी मकबूलियत का कोई तोड़ नहीं है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास। और अगर आज भी इमरान खान जेल में बैठकर भी कोई ओहदा बना दें और उस पर हलीमा खान को बैठा दिया जाए, तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स या फिर बाहर जितने लोग हैं वो इस फैसले के खिलाफ जाएंगे, बल्कि उसे इमरान खान का हुक्म समझकर और वक्त का जो तकाजा है इसे एक बड़ी जीत करार देंगे। लेकिन व्यूअर्स, खान साहब ने कभी ऐसा नहीं किया। पार्टी के अंदर वर्कर को जगह मिली और फिर फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन जो जेल से बाहर खबरें आती रही, जब इस्टेब्लिशमेंट को एहसास होना शुरू हुआ कि जेल से बैठकर इमरान खान दुनिया के बड़े बड़े जरीदों को, अखबारात को इंटरव्यू दे रहा है, दुनिया के बड़े बड़े जो सहाफ़ी हैं वो सवालनामा भेजते हैं, उसका जवाब आता है, तो लिहाजा इस इंफॉर्मेशन को रोका जाए क्योंकि ये केस इमरान खान का आलमी शक्ल इख्तियार कर रहा है। तो पाबंदियाँ लग गई और फिर वो लोग जिनके ऊपर इमरान खान इन्हिसार कर रहे थे, उन्होंने इमरान खान के बयानिए को तोड़ मरोड़ कर, जिसमें बैरिस्टर सैफ साहब जो हैं वो आपको सबसे आगे नजर आएंगे, इन्होंने एक बयान सऊदी अरब के हवाले से दिया। इमरान खान ने फिर उसको करेक्ट करवाया। जब ऐसे आपके सामने एग्जाम्पल्स मौजूद थी तो इमरान खान ने फिर रिलाई करना शुरू कर दिया खानदान के लोगों पर और फिर आखिरकार अडाला जेल के दरवाजे बहनों के लिए भी बंद कर दिए जाते हैं। हलीमा खान ने जी एक उनका जुमला बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो क्या है, चूंकि आज़ादी का महीना है और ये आज़ादी प्लेट में रख के नहीं मिली, लाखों लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की, फिर हमें आज़ादी मिली है अंग्रेज साम्राज्य से। हलीमा खान ये कहती हैं कि पाकिस्तान को अंग्रेज से आज़ादी हासिल करते 25 लाख इंसानी जानें कुर्बान हुई थी, सालों जद्दोजहद की, लेकिन इस कौम को हकीकी आज़ादी नसीब ना हुई। आज भी पाकिस्तान में माफिया का राज है। इमरान खान इस कौम की हकीकी आज़ादी के लिए जेल में बैठा है। ये वो वर्जन है इंफॉर्मेशन का जिसके ऊपर आप इन्हिसार कर सकते हैं, आप उसे आंखें बंद करके सुन सकते हैं। और ये वो बातें हैं जो खानदान के लोग करते हैं। इसीलिए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने इनकी अडाला जेल में एंट्री पर पाबंदी लगा दी। व्यूअर्स, अब ये मामला यहाँ पे रुक नहीं रहा, क्योंकि दुनिया के बड़े बड़े सहाफ़ियों ने, बड़े बड़े अखबारात ने, बड़े बड़े मीडिया हाउसेस ने खान साहब के इंटरव्यू किए और यही वो ख़तरा था पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को, जिसको रोकने के लिए और वक्त से पहले जब ये बातें आलमी दुनिया के अखबारात में छपना शुरू हो गई तो पाबंदियाँ लगा दी जाती हैं। लेकिन जब आप ऐसी पाबंदियाँ लगाते हैं, आप एक हद तक ऐसी पाबंदियाँ लगाकर
इमरान खान के विजन को या फिर उनकी गुफ्तगू को या उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है आप रोक सकते हैं। अब एमनेस्टी इंटरनेशनल और एक और जी इदारा है जो मैदान में आए, उन्होंने क्या लिखा कि दिस वीक मार्क्ड 2 years since the former Prime Minister Imran Khan is under detention following his arrest on the 5th of August 2023। 5 अगस्त का उन्होंने जी हवाला दिया। मैं साथ साथ इसकी उर्दू ट्रांसलेशन भी कर देता हूं। जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया और अब उनकी गिरफ्तारी के 2 साल जो हैं वो मुकम्मल हुए और हिज फैमिली मेंबर्स हैव रेज्ड कंसर्न रिगार्डिंग द ट्रीटमेंट बाय द प्रिजन अथॉरिटीज। तो जेल में इमरान खान के साथ जो सलूक किया जा रहा है इस पर खानदान के लोगों ने अपने खदशात का इजहार किया। खासतौर पर जो आप एक्सेस नहीं देते लीगल काउंसिल तक, जो किसी भी संगीन जराइम में भी अगर कोई शख्स जो है मुलविस होता है उसे भी ये काउंसिल एक्सेस दिया जाता है, लेकिन ये एक्सेस इमरान खान को डिनाई किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्टी सपोर्टर्स एंड लीडर हैव बीन सिमिलरली टारगेट। और ये सिलसिला सिर्फ इमरान खान तक नहीं रुका बल्कि पार्टी के दीगर क़यादत के साथ भी इसी किस्म का सलूक किया जा रहा है। बल्कि आपने तो इसे बतौर एक हथियार इस्तेमाल किया कि जब भी आपने अपने मुखालफिन को, चाहे वो तहरीक इंसाफ का है या नहीं है, सियासी है गैर सियासी है या आपको मोहल्ले में पसंद नहीं है, तो आपने कहा जी क्या भी भाई 9 मई से शामिल से भी फाड़ लो। और लोगों ने इससे बतौर हथियार अपने मुखालफिन के साथ स्कोर सेटल करने के लिए इसे इस्तेमाल किया। Over 100 members, including senior party leaders of the PTI, were convicted last week by the Anti-Terrorism Court। 9 मई के जो केस था उसमें 100 के करीब यानी 100 से ज़ायद जो पार्टी लीडर्स हैं उनको सजाएं सुनाई जाती हैं। इसके साथ साथ इससे पहले 85 सिविलियंस थे जिनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हुआ और फिर ये ट्रायल जो है एंटी टेररिज्म एंड मिलिट्री कोर्ट्स रेसीज कंसर्न रिगार्डिंग द राइट टू ड्यू प्रोसेस। देखिए, जब आप कुछ चीज़ हट कर करते हैं ना, और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर हमने ये देखा कि ड्यू प्रोसेस तो उसे फॉलो नहीं किया गया और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से इस पूरे प्रोसेस को इसके ऊपर ठप्पा लगा दिया गया कि ठीक है, आप आम आदमी का केस भी मिलिट्री कोर्ट में ले जा सकते हैं। इसका भी एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है उसका पोस्टमार्टम कर रही है अपनी इस ट्वीट के अंदर। फिर सिविल रिस्ट्रिक्शंस हैव बीन प्लेस्ड ऑन द पार्टी मेंबर्स एंड द सपोर्टर्स पर्टिकुलरली इन रिलेशन टू एक्सरसाइजिंग देयर राइट्स ऑफ फ्रीडम, पीसफुल असेंबली एंड द फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। दुनिया में जमहूरियत का जो सबसे बड़ा जो फैक्टर होता है ना कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत है, आप लोगों की आवाज को नहीं दबाते। बरतानिया जब मैं बैठा हूँ, यहाँ पर ब्रेक्जिट हुआ, आप टॉप से लेकर जो लास्ट स्टेशन है यूनाइटेड किंगडम का, वहां से आखिरी जो कोना है बरतानिया का, आपको लोगों ने सड़क पर निकलकर अपनी राय का इजहार किया कि ब्रेक्जिट होना चाहिए। आधी बरतानिया की आवाम ने कहा कि नहीं होना चाहिए। लोगों के पास ये ऑप्शन था कि वो अपनी जिंदगी को अपने मुल्क के हवाले से फैसला कर सकें, लेकिन यहाँ पर फैसला करने वाले सिर्फ आपको चंद अशखास नजर आएंगे या उनकी काबीना नजर आएगी और फिर कुछ प्रॉक्सीज हैं जो उन फैसलों के ऊपर मिनो अमल करवाते हुए आपको नजर आते हैं। तो व्यूअर्स, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ये बात लिखी है। व्यूअर्स, इस मुकदमे की जो इमरान खान का मुकदमा है जिसकी फाइल आम आदमी ने पाकिस्तान में उठाई हुई है, अब ये मुकदमा सिर्फ आम पाकिस्तानी का मुकदमा नहीं रहा बल्कि आलमी दुनिया का भी ये मुकदमा बन गया। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन ने जी इसके ऊपर ट्वीट की। इमरान खान की 2 बरस से जिस तरह उन्हें जेल में रखा गया और उनके खिलाफ मुकदमा चलाए गए, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ इसे फॉलो नहीं किया जा रहा और इमरान खान को एक मुनासिब मौका जो आइन और कानून पाकिस्तान का कहता है, उन्हें यह हक नहीं दिया जा रहा कि आप अपने केसेस का दिफा कर सकें। इस मुकदमे को अब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर लड़ा जा रहा है और यही वो खतरा है जिसकी तरफ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो काम कर रही है। अब इस मुल्क के अंदर एक तरफ आपने 9 मई का बयानिया बनाया, इमरान खान के ऊपर मुकदमात, उनके घड़ियों के किस्से, फिर बेटों को पाकिस्तान आना चाहिए नहीं आना चाहिए, उस पर भी एक अपडेट है, मैं आपको आगे चल कर देता हूँ। आपने ऐसे इशूज़ को, नॉन इश्यूज़ को आपने इश्यूज़ बना दिया, जो असल इश्यूज़ थे उसके ऊपर आप पर्दा डाल रहे हैं, क्योंकि पसे पर्दा इस वक्त जी बेज़ाब्तियाँ चल रही हैं, अरबों की करप्शन। अभी तो हम मुकम्मल तौर पर जो आफ्टर शॉक्स थे, सियालकोट में एक शख्स को आपने पकड़ा, करोड़ों की रिश्वत है और जिससे पाकिस्तान के अंदर कौन कौन से गुल खिलाए हैं, अभी तो खैर उसकी डिटेल्स आना बाकी हैं, पाकिस्तान का मीडिया आपको दिखा नहीं रहा। अभी ये चीज़ थमी नहीं थी, मुकम्मल डिटेल्स नहीं आई तो पता ये चल रहा है कि जनाब एक और स्कैंडल सर उठा रहा है। और खबर के मुताबिक द सीरियस irregularities worth 250 billion were revealed in just one sector, petroleum। 2050 अरब की संगीन बेज़ाब्तियों का जी इंकशाफ है और सुई गैस कंपनी से 69 अरब रुपए की वसूलियों में नाकामी की बात जो है बताई जा रही है। इसके अलावा विंटर लोड मैनेजमेंट की खिलाफवर्जी से 53 अरब का नुकसान ये पाकिस्तान के कौमी इदारों को हुआ। फिर इसके साथ साथ खबर के मुताबिक जो पाकिस्तान में अब रिपोर्ट हो रही है कि गैस फील्ड्स में कंप्रेशन आलात की तंसीब में ताखीर से
44 ارب کا نقصان, OGDCL کی فیلڈ کے اخراجات کم کرنے میں ناکامی, یہ بھی اس رپورٹ کا حصہ ہے, اور فیلڈز کے اخراجات کی وجہ سے منافع میں 32.6 ارب روپے کی کمی ہوئی, یعنی رپورٹ. پیٹرولیم شعبے میں 2050 ارب سے زائد کی بے ضابطیوں کا انکشاف اس رپورٹ میں لکھا گیا. تو سر جب آپ ملک کو نالائکوں کے حوالے کر دیں نا تو پھر نتیجہ ایسا ہی نکلے گا نا. جب آپ ملک نااہلوں کے حوالے کر دیں گے نا تو نتائج سرکار ایسے ہی ہوتے ہیں. جب چھوٹے اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کہ بے ضابطگیاں ہو رہی ہیں, لوٹا جا رہا ہے پیسہ پاکستان کی عوام کا, بے ضابطگیاں ہیں, تو کہتے ہیں چلو اس بہتی گنگا میں ہم بھی ہاتھ دھو کر دیکھیں. تو اب لوگوں نے ہاتھ دھونے کے ساتھ ساتھ منہ بھی دھویا, بلکہ پوری ڈبکی لگا لی ہے. اور اس سر کیپیسٹیز ایشوز ہیں. جب ملک ایسے لوگوں کے حوالے کیا جائے گا جو چور ہیں, لٹیرے ہیں, جنہوں نے ماضی میں نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر کے تحت اپنے مقدمات ختم کروا لیے, جس دن ملک کے وزیر اعظم کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی اسے اگلے دن جو ہے ملک کا وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے. جب آپ کے پاس ایسی ایگزامپلز ہوں گی, جب جرنیل پاکستان کی عوام کی تقدیر کا فیصلہ کریں گے, تو وہاں پر اربوں روپے کی بے ضابطیوں کے انکشافات ہی ہوتے ہیں. وہاں پر دودھ اور شہر کی نہریں جو ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آئیں گی. تو پاکستان کے اندر سر ایک اور انفارچونیٹ ڈے جب ایک بڑا سکینڈل سامنے آیا, کیپیسٹیز ایشوز ہیں, جس کا حوالہ اب پاکستان کا میڈیا بھی ایک ایک کر کے دے رہا ہے. میں ویورز آپ کو یہ خبر بھی دے دوں, اور یہ کیونکہ اسی سے ریلیٹڈ ہے, 200 کی بجائے بجلی کے 300 یونٹ تک پروٹیکٹڈ شرح میں لانے کی تجویز ہے. اور ذرائع وزارت توانائی یہ کہتی ہے جی کہ ارکان اسمبلی نے 201 یونٹس پر 5,000 روپے اضافی بل بھجوانے کا معاملہ اٹھا دیا. ارکان اسمبلی نے شہباز شریف کو صارفین کے ساتھ ہونے والی زیادتی سے آگاہ کیا. اب شہباز شریف صاحب کو پتہ نہیں ہے, وہ روٹی کو چوچی کہتے ہیں, کہ یہ 200 والا جو معاملہ ہے کہ 200 کے اوپر کتنے آپ کے پیسے ہوں گے, اور جس طرح ہی 201 یونٹ ہوتا ہے تو جو ٹیرف ریٹ ہے وہ کس طرح جمپ کر جاتا ہے. لوگ بدوائیں دے رہے ہیں ہاتھ اٹھا کر. جتنا آپ نے پاکستان کی عوام کو نچوڑنا تھا آپ نے نچوڑ لیا. اور گرمیوں میں چونکہ بل اوبیسلی جو سیزن ہے, اب آپ سردی کی طرف بڑھ رہے ہیں اور موسم چینج ہوگا, تو اب آپ ایک ایسی سجیشن دیں گے اور پھر لوگوں کو کہیں گے ٹھیک ہے, کیونکہ اب کنزمپشن سر کم ہو جانی ہے ویسے ہی, آگے سردیاں شروع ہوں گی. تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہ اسے بھی ہم ایکسپلائٹ کریں, اور اس کے پیچھے جو کیچ ہے وہ یہ ہے کہ کچھ دنوں میں موسم تبدیل ہوگا, بجلی کی ویسے ہی کھپت کم ہو جائے گی. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے 200 سے 300 پہ اب اس کو لے کر جا رہے ہیں, اور اس کہیں گے دیکھیں ہم نے پاکستان کی عوام کو جو ہے وہ فائدہ پہنچایا. ویورز, پاکستان میں ایک سکینڈل ہے جی, 17 کروڑ رشوت دینے کا الزام. ADC آر سیالکوٹ اقبال سنگھیڑا گرفتار ہو گئے جی. ذرائع اینٹی کرپشن کے مطابق ADCR نے ہاؤسنگ سوسائٹی کے NOC کے بدلے 17 کروڑ کی رشوت دی. ذرائع اینٹی کرپشن نے یہ بھی کہا کہ زاہد جاوید نامی شہری کی درخواست پر کارروائی عمل میں لائی گئی. ذرائع اینٹی کرپشن کے مطابق 17 کروڑ سے 13 کروڑ روپے ریکور کر لیے گئے. 4 کروڑ روپے کی برآمدگی کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. ذرائع اینٹی کرپشن کے مطابق لاہور میں ملزم کے گھر میں پیسوں سے بھری گاڑی برآمد کی گئی. تو سر یہ وہ لوگ ہیں جن کی گاڑیوں سے بھی پیسے برآمد ہوتے ہیں, جن کے بیڈ رومز کے اندر آپ کو کرپشن کی فائلیں ملیں گی, اور یہ سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے. ہم ابھی ایک سکینڈل کو ہضم کر رہے تھے, وہیں پر ابھی دوسرا سکینڈل آ گیا. اور پاکستان میں جب آپ کا جو سیاستدان ہے وہ کام نہیں کرتا جو جمہوریت میں ہونا چاہیے سر, پھر نتائج اسی قسم کے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آج ایک غیر معمولی سی میٹنگ ہوئی ہے, اور 3 گھنٹے تک بتایا جاتا ہے کہ یہ میٹنگ جاری رہی, اور آصف علی زرداری کے بیٹے بلاول زرداری سے یہ میٹنگ ہوئی ہے جی. اور سینئر ڈائریکٹر امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے زرداری ہاؤس میں یہ ملاقات کی. بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ آصفہ بھٹو زرداری بھی تھی. ملاقات پر سینیٹر شری رحمان اور امریکی نازل امور نیتالی بیکر بھی موجود تھی. اور ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات کے فروغ, علاقائی سلامتی اور تجارتی اور سفارتی تعاون کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا گیا. ان لوگوں نے پاکستان کی سلامتی اور تجارت کی سر کیا بات کرنی, ان لوگوں کی کیپیسٹی نہیں ہے. یہ وہ ڈمیز ہیں جو پاکستان میں جمہوریت کے کارخانے میں جن کو بنایا جاتا ہے, اور یہ وہ جمہوریت کا کارخانہ ہے جسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے گیٹ نمبر 4 میں لگایا. اب بلاول زرداری تعریف نہیں کریں گے امریکہ کی تو اور کیا کریں گے, کیونکہ ساری سپورٹ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن سے مل رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ تھک نہیں رہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کرتے ہوئے. امریکن ایڈمنسٹریشن کے سامنے فرزند زرداری بیٹھ کر یہ سوچ رہا ہوگا کہ اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ وائٹ ہاؤس کی طرف دیکھتی ہے تو مجھے بھی ادھر ہی دیکھنا ہے. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کیا امریکہ اور امریکی ایڈمنسٹریشن کو یہ معلوم نہیں ہے کہ بلاول زرداری نے ماضی میں ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کیا بیانات دیے. کیپٹل ہل کا معاملہ ہو, پاکستان میں سیاستدان کیا کہتے رہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کا جو ہے وہ عمران خان ہے, اور کیپٹل ہل پہ کیا سیاست کی, یہ تمام چیزیں اپنی طرف. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اس وقت
آپ کو یہ پیار کی پینگیں جو ہیں بڑھاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اس کی ایک وجہ سر یہ بھی آ رہی ہے کہ امریکہ پاکستان کے اندر معدنیات خصوصاً تانبے کے شعبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کر رہا ہے، اور خبر کے مطابق پاکستان تانبے کے وافر ذخائر سے مالا مال ہے۔ پاکستان تانبے کے ذخائر سے متعلق دنیا میں 5ویں نمبر پر ہے۔ تانبے کے ذخائر پاکستان کے تجارتی خسارے کو نمایاں حد تک کم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پاکستان زیادہ تر تانبے کی کچھ دھاتیں چین کو برآمد کرتا ہے۔ وزارت تجارت کے مطابق امریکی فریق نے مذاکرات میں پاکستان میں معدنیات خصوصاً تانبے میں سرمایہ کاری پر دلچسپی ظاہر کی، اور وزارت تجارت کے مطابق امریکہ نے تانبے، لوہے، فولاد، ایلومینیم کی درآمد پر 50% محصولات عائد کیے، تاہم ریفائن کردہ تانبے کو اس 50% سے مستثنی قرار دیا گیا۔ امریکہ کو ریفائن کردہ تانبا برآمد کرنا پاکستان کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ حکومت اس تبدیلی میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ تو سر یہ ایک خبر دوسری خبر کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تانبے کے ذخائر پاکستان کے اندر سے نکالے جا رہے ہیں، لیکن سوال یہی ہے کہ جب آپ کے پاس کیپیسٹی کے ایشوز ہوں اور آپ لوگوں سے بل کلیکٹ نہیں کر سکتے تو اس نے حکومت کیا چلانی ہے، اور اس کا سارا نقصان، یعنی آپ نے مہنگی گیس خریدی، پاکستان میں عوام تک یہ گیس آپ پہنچاتے ہیں، لیکن جو بے ضابطگیاں ہیں، جو جس طرح بجلی کے اندر لائن لاسز ہوتے ہیں، اسی طرح جو آپ کا لوڈ مینجمنٹ تھا آپ وہ نہیں کر سکے خبر کے مطابق، اور اس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے۔ ویورز، ایک اور بھی خبر اسی سے جڑی ہوئی ہے، اور خبر کا تعلق بھارت اور امریکہ کے ساتھ ہے، اور خبر کے مطابق امریکہ نے دو ٹوک کا جواب دے دیا جی بھارت کو، انہوں نے کہا جی کہ جب تک ہمارے ٹیرف کے کا جو تنازع ہے وہ حل نہیں ہوتا ہم آگے نہیں بڑھیں گے۔ اب خبر کے مطابق امریکی صدر نے صحافی کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ جب تک ٹیرف کا تنازع حل نہیں ہو جاتا بھارت کے ساتھ کسی قسم کے تجارتی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ امریکی صدر نے چند روز پہلے بھارت پر مزید 25% ٹیرف عائد کیا، جس کے بعد اب یہ ٹیرف جو ہے وہ 50% پہ پہنچ گیا ہے، چونکہ بات بھارت کی ہو رہی ہے۔ خبر کے مطابق جی آج ایک ڈرون انہوں نے پکڑا ہے، اور ڈرون جو تھا وہ پاکستان کے جو لاہور کا جی علاقہ ہے یہاں پہ پرواز کر رہا تھا جب اسے مار گرایا گیا۔ خبر کے مطابق پاکستان میں بھارتی ڈرونز کی نقل و حرکت دیکھی گئی، جسے سیکیورٹی فورسز نے لاہور کے نواحی علاقے منامہ میں مار گرایا، اور فورسز نے فوری طور پر ڈرون کو نشانہ بنا کر نیچے گرایا، اور ابتدائی طور پر ڈرون سرویلنس لگتا ہے اور اس میں کوئی بارود نہیں تھا۔ وہ سرویلنس کرتے رہتے ہیں جی، اور جو فوج کی موومنٹ ہے بارڈر پہ اسے بھی دیکھتے رہتے ہیں، تو یہ اسی ایک سلسلے کی ایک کڑی ہے جو خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ویورز، آخر میں ایک خبر میں آپ کو یہ بتا دوں، اور یہ طارق فضل چودھری صاحب نے کچھ باتیں کہی ہیں، یہ خبر شروع میں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور سلیمان اور جو قاسم ہے ان کی پاکستان آمد کے حوالے سے ہو رہ گئی۔ طارق فضل چودھری صاحب نے جی حکومت کی طرف سے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دے دی ہے، اور طارق فضل چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر تحریک انصاف امن و امان کو خراب نہ کرنے کا وعدہ کرے تو وہ تحریک انصاف کے سیاسی لوگوں کی بانی تحریک انصاف سے ملاقات کروائیں گے۔ اس پر جی ڈاکٹر نثار جٹ صاحب نے کہا کہ پہلے بھی مذاکرات میں ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ ہماری عمران خان تک رسائی کروا دیں، مگر نہیں کروائی گئی۔ نثار جٹ نے مطالبہ کیا کہ بانی تحریک انصاف تک سیاسی لوگوں کی رسائی دے۔ دیکھیں اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ حکومت مان رہی ہے کہ ملاقات جو ہے اگر پاکستان کے اندر کسی نے روکی ہے تو وہ ہم ہیں، اور ہم چاہیں تو یہ ملاقات کروا بھی سکتے ہیں۔ حالانکہ طارق فضل چودھری صاحب خود نوازے ہوئے ہیں، ان کی کیا حیثیت ہے کہ وہ کوئی ملاقات کروا سکیں یا جیل کے دروازے کھول سکیں؟ دیکھیں آپ نے شام کو ٹیلی ویژن چینلز کا پیٹ بھرنا ہوتا ہے، اور اس قسم کی باتیں آپ کر کے لوگوں کو صرف جو ہے وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتے ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر جب بھی سر مذاکرات ہوں گے وہ ڈائریکٹ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہوں گے، کیونکہ حالات ان کے بھی یعنی حکومت کے بھی خراب ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ ایسی خبریں لگا کر صرف ٹیلی ویژن کا پیٹ بھرنا یا پھر ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا یہ مقصد ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ میں آپ کو آخر میں یہ خبر دے دوں کہ قاسم اور سلیمان عمران خان کے دونوں بیٹے، ان کی درخواست پاکستان کے ہائی کمیشن کو جی موصول ہوئی، اور یہ نائک کاپ ان کے پاس ہے جو گم ہو گیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ پاکستانی نیشنل نہیں ہے۔ اس کے باوجود آپ کو برٹش پاسپورٹ کے اوپر ویزا درکار ہے پاکستان آنے کا، جس کے اوپر جو انٹیریئر منسٹری ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو بھی انتظار کرنا ہوگا، اور ہائی کمیشن سے جو خبر آ رہی ہے انٹیریئر منسٹری جب تک کلیئرنس نہیں دے گی یہ ویزا جو ہے وہ جاری نہیں کیا جائے گا۔ اس کی بنیادی وجہ ہے دونوں بیٹے پاکستان آئیں گے تو اوبیسلی کچھ گارنٹیز یہاں پہ مانگ رہے ہیں، اگر وہ گارنٹیز نہیں ملتی تو یقیناً انہیں پاکستان آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دیکھیں ایک اور بھی اس میں بات ہے نا کہ خان صاحب کو تکلیف پہنچائی جائے کہ دیکھو ہم نے دونوں بیٹوں کو روک لیا، اور تم جب تک ہماری بات کو تسلیم نہیں کرو گے ہم اجازت نہیں دیں گے۔ بشرا بی بی کے اوپر بھی مقدمات جو بنائے گئے وہ اس لیے تاکہ عمران خان کو اذیت دی جا سکے، اسی لیے یہ پورا کھیل بیٹوں کے حوالے سے بھی اسی طرح کھیلا جا رہا ہے۔ اچھا میرے لیے نا آج حیرانگی کی بات ہے، آپ دوست اس سے ضرور اس پہ کمنٹ کیجئے گا۔ آج ایک خبر پاکستان میں
کچھ ذرائع سے لگائی گئی حیدر شرازی کی خبر ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پارٹی میں واپسی کے لیے اس وقت مشاورت ہو رہی ہے، اور کس کی پارٹی میں واپسی کے لیے؟ شیخ افضل مروت کی۔ اور ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شیخ افضل مروت کی پارٹی میں واپسی پر مشاورت ہوئی۔ پارلیمانی پارٹی کے اراکین نے کہا کہ اجلاس سے پہلے شیخ افضل مروت کا موقف سنا جائے۔ قاصد قیصر شہریار افریدی نے شیخ افضل مروت کی واپسی پر موقف پیش کیا، جبکہ نثار جٹ نے بھی شیخ افضل مروت کی پارٹی میں واپسی کی تائید کی۔ پارٹی ذرائع کے مطابق شیخ افضل مروت نے کہا کہ پارٹی کے اندر سے ہی بیانات آتے ہیں، مجبوراً میں جواب دیتا ہوں۔ پارٹی کے اندر سے کوئی میرے خلاف بیان نہ دے تو میں بھی خاموش اختیار کروں۔ شیخ افضل مروت کا کہنا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پارٹی کے اپنے ہی مجھ پر الزامات لگائیں اور بیانات دیں۔ پارلیمانی پارٹی نے شیخ افضل مروت سے خاموش رہنے کی درخواست کر دی۔ شیخ افضل مروت سے متعلق اپنا موقف عمران خان کے سامنے رکھا جائے گا، یہ انہوں نے کہا۔ لیکن میرے لیے جو سب سے اہم چیز تھی کہ شیخ افضل مروت نے علیمہ خان پر تنقید کی، اور یہ کوئی صرف تنقید نہیں تھی بلکہ برا بھلا کہا، اور جو الفاظ استعمال کیے شاندانہ گلزار اینڈ ریسٹ آف دا کمپنی، وہ علیمہ خان کے بارے میں جو باتیں کرتی رہی ہیں، آج مجھے حیرانگی ہو رہی ہے کہ رانگ نمبرز کے لیے بھی پارٹی میں شہریار افریدی یا قاصد قیصر جو ہے بات کر رہے ہیں۔ اس پہ ضرور ویڈیوز اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔